खुश आमदेद नाजरीन, आपका मेज़बान सैयद नुमान गुल आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन मोहतरम, इस वक्त आप देख रहे हैं रमज़ान और मेट्रो के मेहमान स्पॉन्सर्ड बाय अलसुफ़ा अकेडमी। आज के दिन हमारे दरमियान जैसा कि आप सबको मालूम है कि हमारे साथ मौजूद होते हैं अलसुफ़ा अकेडमी के वाइस प्रेसिडेंट प्रोफेसर सुमैर अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सुमैर भाई अस्सलाम वालेकुम। और नाजरीन, सुमैर भाई के साथ दूसरी नशिस्त पर वतन अजीज़ मुल्क पाकिस्तान के मुमताज़ शनाख़ा भाई शकील मदनी हमारे साथ मौजूद हैं। शकील भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, शकील भाई के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि आपने 2 मरतबा तो PTV का अवार्ड जो है वो विन किया है। इसके अलावा आप ना सिर्फ बारगाह सरवर कौनैन में हदिया अकीदत पेश करने के हवाले से जाने जाते हैं, बल्कि नात गो शायर भी हैं और दुनियाए नात में आपकी बहुत सारी नातें हैं जो आपने ख़ुद भी पढ़ी हैं और आज के जो शनाख़ा हैं वो उसे पढ़ भी रहे हैं। तो शकील भाई आए हमारे प्रोग्राम में, हमारी खुशनसीबी। शकील भाई बहुत बहुत शुक्रिया। जी बहुत शुक्रिया आपका, और आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। इतना अच्छा प्रोग्राम आप माशाअल्लाह से पिछले साल भी आपने इसको बड़ी खूबसूरती के साथ निभाया था। जज़ाकल्लाह। तो मेरी तरफ से बहुत बहुत जज़ाकल्लाह। शकील भाई, अलसुफ़ा अकेडमी हमारे साथ ताउन कर रही है इसमें माशाअल्लाह। तो मैं चाहूँगा कि कुछ अल्फाज आप अलसुफ़ा के हवाले से भी कह दें। आगाज़ में ही फिर हम आपसे नाते भी सुनेंगे, जो आज के टॉपिक के हवाले से भी बात करें। जिस किस्म के भी अच्छे काम हैं उसमें कोई शख्स या कोई इदारा अगर अपना हिस्सा मिलाता है तो वो बाइस तहसीन है, वो भी मुबारकबाद का मुस्तहक है और हमें उसकी हौसला अफजाई करनी चाहिए। सुभान अल्लाह। क्योंकि ये तो इंतहाई कार खैर है ना कि आप जहाँ पर ऐसी नशिस्त मुनक़्क़िद करें जिसमें अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र हो और उसमें उसके इनक़ाद में हिस्सा लेना, तो ये बहुत सादत। सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया शकील भाई। आज का नाज़रीन टॉपिक है कुरान और आज का मुसलमान। तो मैं इस टॉपिक के हवाले से बात करूँगा। हमारे साथ मोटिवेशनल स्पीकर भी मौजूद हैं। सुमैर भाई, गुफ्तगू का आगाज़ करना चाह रहा हूँ कुरान और आज का मुसलमान, इस हवाले से आप क्या कहेंगे आज के नौजवानों को, आज के मुसलमानों को? आगाज़ में अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम। बहुत शुक्रिया नुमान भाई आपका भी, मेट्रो 1 न्यूज़ का भी एक बार फिर मदऊ करने के लिए। टॉपिक यकीनन कुरान और आज का मुसलमान, ये इंतहाई अहम टॉपिक है और अहम मौजू है और तमाम मुसलमानान आलम को हम इस प्लेटफॉर्म पर वेलकम करते हैं कि ये जो कुरान है ये अल्लाह तबारक व तआला की वो किताब है जिससे हमारा ताल्लुक़ बहैसियत मुसलमान मजबूत से मजबूत होना चाहिए। जैसे जैसे हम ज़िंदगी के अदवार में आगे बढ़ें, इस कुरान से हमारी मजबूती और हमारा ताल्लुक़ बेहतर से बेहतर होता चला जाए तो हम दुनिया में भी इसकी बरकतें हासिल करते हैं और आखिरत में भी। बुनियादी तौर पर अगर हम बात करें तो इस कुरान के हर मुसलमान पर 5 हुकूक हैं। सबसे पहला हक कि हम इसके ऊपर ईमान लाएं और ये सिर्फ इकरार मिल लिसान ना हो बल्कि ये तस्दीक मिनल कल्ब हो, यानी कि दिल से इसकी तस्दीक भी करें। इस पर इस तरह यकीन कामिल हमारा होना चाहिए कि हाँ ये कुरान मजीद रब की किताब है। दूसरा हक इसका यह है कि हमें इस कुरान को पढ़ना है और किस तरह पढ़ना है, जिस तरह इसको पढ़ने का हक है। और पढ़ने का हक किस तरह है कि इसको तजवीद के साथ, मखारिज की सही अदायगी के साथ सीखा और फिर पढ़ा जाए, जो अलसुफ़ा करवा रहा है। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, नाज़रे कुरान हो या हिफ्ज़ुल कुरान की तकमील हो, उसमें ये कुरान का हक, इसमें इसको बरूए कार लाने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह अलसुफ़ा अकेडमी अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा है। तीसरा हक इसका यह है कि हम इसको पढ़ने के बाद इसको हम समझें कि हमने कुरान से समझा क्या है। और इस समझने वाली बात पर मैं यहाँ पर ये ज़रूर ऐड ऑन करूँगा कि देखें, अगर हमें वज़ीर आज़म की जानिब से एक ख़त मौसूल हो और उस ख़त को मिलने के बाद अगर उसका मतन या उसकी लैंग्वेज हमारी समझ से बाहर हो, हमारी अकल से बाहर हो, तो हम यकीनन किसी ना किसी ऐसे शख्स को फौरी तौर पर तलाश करेंगे कि भाई मुझे वज़ीर आज़म हाउस से जो है वो लेटर आया है, ख़त आया है, तो बस कोई भी मुझे जल्दी से इसकी ट्रांसलेट करके और इसका मतन मुझे समझा दे ताकि मुझे पता चले कि मुझे मुखातिब करके वज़ीर आज़म ने कहा क्या है। तो बिल्कुल इसी तरह ये बात सिर्फ समझाने की हद तक है। ये जो कुरान मजीद है ये अल्लाह तबारक व तआला का कलाम है, यानी कि इस किताब में हमसे किसी और ने नहीं बल्कि रब्बे कायनात ने कलाम किया है। अब क्योंकि हम अजमी हैं और अरबी के ऊपर हमारी अरबिक लैंग्वेज पर हमारी कमांड नहीं है, अरबी हम सीखे हुए नहीं हैं, तो इसके मतन को समझना, इसकी आयात को समझना, इसकी तफसीर को समझना, इसके लिए हर मुसलमान का ये फ़र्ज़ ऐन है और कुरान का ये हर मुसलमान पर हक है कि हम इस कुरान को समझने के लिए अरबिक लैंग्वेज को भी सीखें।
جس طرح ہم آج دنیاوی ادوار میں آگے بڑھنے کے لیے اور دنیاوی دوڑ میں کامیاب ہونے کے لیے ہم انگلش لینگویج کو سمجھتے ہیں کہ نہیں بہت سارے معاملات ہماری جاب کے ہمارے بزنس کے اس کے بغیر چل نہیں سکتے، اسی طرح انسانی زندگی کا سفر راہ مستقیم کی جانب گامزن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ ہم عربک میں کمانڈ حاصل کر کے اس قرآن پاک کو سمجھنے کی کوشش نہ کریں۔ اور ایک اور حق اس کتاب اللہ کا یہ ہے کہ ہم اس کو سمجھنے کے بعد اپنی زندگیوں میں اس کو عملی جامہ پہنائیں، کیونکہ یہ ساری جو گفتگو ہے اس کا لب لباب یہی ہے کہ ہر مسلمان کا فرض عین ہے کہ جس طرح دیکھیں ایک مشین جب آپ آپریٹ کرنا چاہتے ہیں، ایک مشین کو چلانا چاہتے ہیں تو اس کے ساتھ ایک مینول آتا ہے، ایک کتاب آتی ہے جس کے اندر یہ تمام فیچرز اس کے کیا ہیں، اس کو آپریٹ کس طرح کرنا ہے، اگر کوئی اس میں ڈیفیکٹ آ جائے، کوئی فالٹ آ جائے تو اس کو آپ نے صحیح کیسے کرنا ہے۔ جس طرح ایک مشین بھی اچھے انداز سے نہیں چل سکتی ایک مینول کے بغیر، تو پھر ایک انسانی زندگی کس طرح کامیابی کے ساتھ چل سکتی ہے قرآن کے بغیر۔ تو یہ قرآن بھی ایک طرح سے انسانی زندگی کو گزارنے کے لیے بہترین مینول ہے، اور جب آپ اس پر عمل کرنے کے لیے پریکٹسز دیکھنا چاہتے ہیں یا پریکٹیکل پرفارمنس دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ موجود ہے۔ تو اگر ہم ایک ہاتھ میں قرآن رکھیں اور دوسری جانب ہم صراط مستقیم پر چلتے ہوئے صاحب قرآن کی اتباع کریں تو یقیناً دنیا بھی ہماری اچھی ہو جائے گی۔ اور انشاءاللہ سبحان اللہ، سمیر بھائی بڑے خوبصورت انداز میں آپ نے یہ بتایا، اور یقینی طور پر ناظرین دوسرے مذاہب میں اگر آپ کسی سے یہ پوچھیں کہ سوئیں کیسے، اٹھیں کیسے، گھر میں کیسے داخل ہوں، لوگوں سے کیسے ملیں، تو ان کے پاس یہ جواب ہوتے ہیں کہ آپ کی مرضی ہے، جس طرح سونا چاہیں سو لیں، لیکن قرآن ہماری ان جگہوں پر بھی رہنمائی فرماتا ہے کہ اگر آپ نے موزہ پہننا ہے تو سیدھے پاؤں میں پہننا ہے، گھر میں داخل ہونا ہے تو سلام کرنا ہے، سونا ہے تو سیدھی ہاتھ پر لیٹ کر سونا ہے۔ تو یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں قرآن اس پر ہماری رہنمائی فرماتا ہے، کیونکہ قرآن مکمل ضابطۂ حیات ہے۔ ناظرین محترم، شکیل مدنی بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو میں چاہوں گا کہ آج شکیل بھائی، میں ویسے بھی جب میں نے اپنے دوستوں کو، جو دوست احباب ہیں، انہیں بتایا کہ شکیل مدنی ہمارے ساتھ آ رہے ہیں، تو ان کی یہ فرمائش تھی کہ آج ہم شکیل بھائی سے کوئی نیا کلام سننا چاہتے ہیں۔ تو میں چاہوں گا کہ آج کوئی پرانا ہو بھلے سے، لیکن آپ نے نہ پڑھا ہو بہت دنوں سے، وہ سننا چاہتے ہیں ناظرین، میں چاہوں گا اسے شامل کر لیں انشاءاللہ۔ اچھا، ندیم بھائی ہمیں کہہ رہے ہیں کہ لمیاتی شامل کر لیں، تو پہلے ایسے کر لیں پھر وہ لے لیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد۔ ریم جھم ریم جھم ریم جھم رم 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 جھم برسن ہارے رم جھم رم جھم دو بوند ادھر بھی گرا جانا، دو بوند ادھر بھی گرا جانا، بس خامہ خام نوائے رضا، نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا، ارشاد احبا ناطق تھا، ناچار سرا پڑا جانا، لم یتی نظیرو کا فی نظر، مثلے تو نہ شد پیدا جانا۔ انداز میں بارگاہ سرور کونین میں آپ نے ہدیہ عقیدت پیش کی۔ شکیل بھائی بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ۔ سمیر بھائی، دوبارہ ٹاپک کی طرف آؤں گا، کیا ہم قرآن کا حق ادا کر رہے ہیں اس وقت؟ اللہ، ہمارے اسلاف نے جب قرآن سے اپنے تعلق کو مضبوط کیا، جب قرآن کے حقوق ادا کیے، آپ ابتدا میں سائنسی جتنی ڈیولپمنٹس دیکھ لیں، ڈسکوریز دیکھ لیں، انوینشنز دیکھ لیں، صف اول میں آپ کو مسلمان نظر آئیں گے۔ بے کیوں؟ شک۔
کیونکہ ایک ہاتھ میں اگر انہوں نے قرآن پکڑا تھا تو دوسرے ہاتھ میں انہوں نے کیمیا کی کتابیں پکڑی تھی، اور قرآن کی سپورٹ تھی، قرآن کی فیور تھی، قرآن کا بیک اپ تھا کہ وہ آج اس دنیا میں آج بھی ان کا نام لیا جاتا ہے، ان کی ایجادات سے لوگ مستفید ہوتے ہیں، کیوں؟ انہوں نے قرآن سے اپنے تعلق کو جوڑ کے رکھا۔ پھر جو عزتوں سے رب تعالیٰ نے اس مسلمان اقوام کو نوازا پچھلے ادوار میں، وہ بھی کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اپنے زندگیوں کو قرآن کے ساتھ جوڑ کے رکھا، اپنی زندگیوں کو قرآن کی تعلیمات سے مزین کیا۔ تو آپ دیکھیے پھر اسی جانب جو آپ نے سوال کیا کہ کیا ہم نے حق ادا کیا یا نہیں، ہرگز نہیں کیا، اور اس پر تنقید کرتے ہوئے بہت خوبصورت انداز میں ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نظر آتے ہیں کہ صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا کس نے، نوع انسان کو غلامی سے چھڑایا کس نے، میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے، میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے، یہ تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو۔ آج ہم جو ذبح حالی کا شکار ہیں، جو پستی کا شکار ہیں، جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں جگہ جگہ مسلمان ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، ان کو آج بھی اگر اپنی زندگیوں کو سنوارنا ہے اور اپنا پھر سے عروج دیکھنا ہے تو ضرور بالضرور ان کو پھر سے اپنا تعلق قرآن اور صاحب قرآن سے جوڑنا ہوگا۔ جب تک وہ یہ نہیں کریں گے، یہ ہو نہیں سکتا کہ کامیابیاں ان کا مقدر بنے، کیونکہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر۔ تو آئیے ہم رب تعالیٰ سے یہ عہد کریں کہ ہم اپنی زندگیوں کو سنوارنے کے لیے، اپنی زندگیوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے قرآن اور صاحب قرآن سے فیض لیتے ہوئے صراط مستقیم پر گامزن ہوں گے، تاکہ دنیا اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں کامیابیوں سے ہم کنار کر سکیں۔ آج الصفا کے حوالے سے بھی آپ کیا پیغام دے رہے ہیں ایک لائن میں؟ اگر ایک لائن میں اس کا جواب دینا ہے تو خوبصورت جواب میری نظر میں یہی ہے کہ لکھنا نہیں آتا تو میری جان پڑھا کر، ہو جائے گی مشکل تیری آسان پڑھا کر، اور پڑھنے کے لیے تجھ کو اگر کچھ نہ ملے تو چہروں پہ لکھے درد کے عنوان پڑھا کر، لا ریب تیری روح کو تسکین ملے گی، تو قرب کے لمحات میں قرآن پڑھا کر، اور آ جائے گا اقبال تجھے جینے کا کرینہ، تو سرور کونین کے فرمان پڑھا۔ واہ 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 واہ، بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، ایک مرتبہ پھر ہماری رہنمائی فرمائی۔ شکیل بھائی آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ کی ہی آواز میں چاہوں گا کہ اگر پروفیسر اقبال عظیم جو کہ آپ کے استاد بھی ہیں، میں چاہوں گا اگر ان کے کلام سے ہم رخصت ہو جائیں تو بڑا ہمارے ناظرین بھی اس سے لطف اندوز ہوں گے۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا، لیکن اگر اللہ نے زندگی دی، اگر اللہ نے صحت دی تو کل پھر آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آؤں گا۔ اپنے میزبان سید نعمان گل کو رمضان اور میٹرو کے مہمان اسپانسرڈ بائی الصفا اکیڈمی سے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو کل پھر ملاقات ہو رہی ہے۔ اللہ نگہبان۔ جلوہ گاہوں میں جلوہ حضور کا، کعبہ حضور کا ہے، مدینہ حضور کا، کعبہ حضور کا ہے، مدینہ حضور کا۔ اللہ خود ہے واصف اوصاف مصطفیٰ، قرآن پاک کیا ہے قصیدہ حضور کا، قرآن پاک کیا ہے قصیدہ حضور کا۔